السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جماعت نہم معہد مضمون المصرف سبق نمبر 2. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل ہم نے دوسرا پہلا باب پڑھا تھا, باب نثر عین سے صرف صغیر پڑھی تھی, جس کی علامت تھی کہ ماضی میں عین کلمہ مفتوع ہوتا ہے اور مضارع میں عین کلمہ مضمون ہوتا ہے. جبکہ آج ہم دوسرا باب پڑھیں گے ضرب یضرب سے بروزن فعل یا فعل مارنا. اس باب کی علامت یہ کہ ماضی میں عین کلمہ مفتوع اور مضارع میں عین کلمہ مکسور ہوتا ہے. صرف صغیر ضرب یضرب ضربا فہو ضارب, وضرب یضرب ضربا فذاک مضروب, ما ضرب ما ضرب, لم یضرب لم یضرب, لا یضرب لا یضرب, لی یضرب لی یضرب, لا یضربن لا یضربن, لا یضربن لا یضربن, الامر من اضرب لتضرب ليضرب ليضرب, اضربن لتضربن ليضربن ليضربن, اضربن لتضربن ليضربن ليضربن, والنهي من لا تضرب لا تضرب, لا يضرب لا يضرب, لا تضربن لا تضربن, لا يضربن لا يضربن, لا تضربن لا تضربن, لا يضربن لا يضربن, الظرف منه مضرب, والآلة منه مزرب ومزربة ومزراب, وفعل التفضيل المذكر منه اضرب, والمؤنث منه ضرب, وفعل التعجب منه ما اضربه واضرب به وضرب یا ضربت. اس صرف صغیر کی بھی آپ لوگوں نے خوب اچھی طرح جو ہے مشق کرنی ہے, بار بار اس کو پڑھنا ہے. کم سے کم آپ نے اس کو 10 مرتبہ پڑھنا ہے, یہ کم سے کم میں بتا رہی ہوں, اور انشاءاللہ زیادہ سے زیادہ جتنا آپ پڑھ سکتے اتنا ہی بہتر ہوگا. گھر کا کام باب ضرب یضرب سے آپ نے پہلے تو اضرب مصدر سے جو ہے 10 دفعہ جو ہے آپ نے پڑھنا ہے, صرف اضرب مصدر سے صرف صغیر, تاکہ آپ کو خوب مشق ہو جائے اور سیکھ جائے یاد ہو جائے. اس کے بعد آپ نے جتنے آپ کو مصادر دیے گئے ہیں, الغلب الکذب الکسب القصد المغفرۃ الکسر الجلوس الصبر الحبس الرجوع, تو آپ نے اس سے جو ہے 2 دفعہ صرف صغیر پڑھنی ہے انشاءاللہ. یہ آپ کے گھر کا کام آج کا. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.